इबादत यही बंदगी, शान रमजान की रौनक रहे कूबकू, रहे कूबकू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। शान रमज़ान 2023 का आप देखिए, देखते ही देखते किस तरह ये साल गुजर गया। मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार आप सब लोगों का कि जिन्होंने सारा साल इस सेगमेंट से मुताल्लिक़ भी अपनी राय दी। और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जब लोग बता रहे होते हैं कि हमने सेगमेंट में फ़लाँ किस्सा सुना, बच्चों को सुनाया, बच्चों के साथ बैठ के देखा, तो मेरी लर्निंग हो रही होती है सबसे ज़्यादा। और अगर इसमें सब शामिल अगर हो जाते हैं कुछ लोग, तो ये बहुत अच्छी बात है। और अल्लाह ताला इस सिलसिले को यूँ बरकरार रखे इंशाअल्लाह। आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया, आप लोगों की मौजूदगी की वजह से बड़ा हौसला बढ़ जाता है, यकीन जानिए। और आप लोग भी अपना फ़ीडबैक देते हैं तो बहुत नवाजिश, बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस सिलसिले को ऐसे ही जारी रखे इंशाअल्लाह। आज चूँकि इब्तिदाई नशिस्त है, तो ज़रा दास्तान की तरफ आने से पहले, वाक़ई की तरफ आने से पहले ज़रा एक यूँ तमहीद कर लें अगर हम कि कहा जा सकता है कि कुरान करीम में जो अम्बिया अलैहिमुस्सलाम के वाक़यात हैं या अम्बिया अलैहिस्सलाम का तज़किरा है, 3 तरीक़ों से कैटेगराइज़ किया जा सकता है एक एतबार से। मसलन एक किस्म है अम्बिया अलैहिमुस्सलाम की जिनकी कौमें उन पर ईमान नहीं लाईं और पूरी की पूरी कौम तबाह कर दी गई। नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या आपने सुना है, हूद अलैहिस्सलाम का कौम के पर अज़ाब आया, सालेह अलैहिस्सलाम का, कौम समूद, कौम आद, कौम हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम, लूत अलैहिस्सलाम की कौम, ये एक किस्म है। फिर एक और किस्म, अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तमाम इंसानों का इमाम बनाया, इमामुल अंबिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के क्या कहने, और फिर नबूवत और रिसालत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के खानवादे में रख दिया अल्लाह ताला ने। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे, इस्माईल अलैहिस्सलाम, इसहाक़ अलैहिस्सलाम। इब्राहीम अलैहिस्सलाम इमामुल अंबिया, यानी को इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये मनसब अता हुआ और इंसानों का इमाम बनाया। और फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने एक बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ खाना काबा तामीर किया और इस्माईल अलैहिस्सलाम को उसका मुतवल्ली बनाया। मक्के में आपने क़याम किया, वहाँ पर आपके 12 बेटे पैदा हुए। ये 12 बेटे कहलाए बनी इस्माईल। इस्माईल अलैहिस्सलाम के बेटे, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम, उनके बेटे बनी इस्माईल। और सरकार दो आलम अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ही की नस्ल में पैदा हुए, ख़ातमुन नबिय्यीन। यानी मतलब ये हुआ कि जो नबूवत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुई वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हुई। तो ये एक बेटे इब्राहीम अलैहिस्सलाम के, इस्माईल अलैहिस्सलाम, उनकी नस्ल बनी इस्माईल। अब आइए इसहाक़ अलैहिस्सलाम पर। इसहाक़ अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम। याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे हैं और चूंकि याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था इसराइल, तो इनकी जो नस्ल थी वो कहलाई बनी इसराइल, जिसका हम बहुत तज़किरा भी सुनते हैं। याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल, तो उनकी नस्ल बनी इसराइल। तो ये वो वाहिद नबी हैं, यानी ये कि जिनका किस्सा कुरान मजीद में एक ही मकाम पर एक ही सूरे में यकजा कर दिया गया। और मैंने जब ये पढ़ा तो बड़ा लुत्फ लिया। कुरान मजीद में इतने क़साइस हैं अम्बिया अलैहिमुस्सलाम के, और क्या कहने, एक से बढ़कर एक किस्सा। लेकिन खुद कुरान ने ही इसको अहसनुल क़सस का, अहसनुल क़सस, वो तमाम किस्सों में हसीन तरीन किस्सा। यानी यूसुफ अलैहिस्सलाम खुद हसीन तरीन, क्या कहना है, यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को हसीन तरीन किस्सा कह दिया कुरान पाक, अहसनुल क़सस। बाइबल में भी ये किस्सा एक अंदाज से मौजूद है। तो याकूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने 12 बेटे अता फरमाए। याकूब अलैहिस्सलाम एक ज़ौजा से 2 बेटे थे, यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत बिन्यामीन। सो ये जो मशहूर मारूफ दास्तान यूसुफ है। और जब आप भी देखिएगा, आपने पढ़ा है, बल्कि मैं ऐसे बच्चों के लिए कह रहा हूँ कि आप सूरह यूसुफ पढ़ें तो इंसान हैरान हो जाए कि किस डिटेल्ड अंदाज में इस पूरे वाक़े को बयान किया गया है। यानी मैं अपने तौर पे सोचता हूँ, जाहिर सी बात है, कुरान मजीद 6666 आयात का मजमुआ है, 114 इसके सूरे हैं, तो अल्लाह ताला का कलाम है, दुनिया की बेहतरीन किताब है। तो जाहिर है इसमें एक लफ्ज़, एक नुक्ता भी वैसे ही तो नहीं होगा। तो अल्लाह ताला ने, है ना, ऐसे ऐसे तो नहीं होगा। उसमें अल्लाह ताला ने एक सूरे को नाम दे दिया, सूरह यूसुफ, और फिर इतनी डिटेल से वाक़या
بیان کیا تو کتنی حکمتیں ہوں گی، کتنی ڈیٹیل کے ساتھ پورے کا پورا واقعہ بیان کر دیا. داستان یوسف علیہ السلام سے آغاز کریں گے انشاءاللہ شان رمضان 2023 کی سحر کا انشاءاللہ. تو یعقوب علیہ السلام ایک زوجہ سے 2 بیٹے تھے، یوسف علیہ السلام اور بنیامین. حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبیوں اور فرما برداری کی وجہ سے یعقوب علیہ السلام آپ کا بڑا خاص خیال رکھتے تھے، خاص محبت تھی یعقوب علیہ السلام کو یوسف علیہ السلام کو، باپ کو بیٹے سے. اب داستان کا ہوتا ہے باقاعدہ آغاز ایک خواب سے. اور اگین اس طرح میں نے کہا یہ خواب بھی قرآن مجید نے انہی الفاظ میں بیان کیا. مطلب کاش دامن وقت میں گنجائش ہو تو انسان وہ آیات پڑھے اور ترجمہ پڑھے تو انسان حیران ہو کہ کس طرح یہ پوری ڈیٹیلز ہیں. آپ کو وقت ملے تو ضرور دیکھیے گا. ایک مرتبہ یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا، اور کیا خواب دیکھا؟ 11 ستارے، 11 ستارے، سورج اور چاند، 11 ستارے، سورج اور چاند ان کو سجدہ کر رہے ہیں کہ آگے جھکے ہوئے ہیں. یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھ رہے ہیں. ہم نے ابراہیم علیہ السلام کے خواب کا سنا ہے. اب تو انبیاء کے خواب صرف خواب نہیں ہوتے. تو یوسف علیہ السلام اس وقت کم عمر تھے لیکن سمجھ گئے کہ یہ کوئی معمولی خواب نہیں ہے، اس کا کوئی مطلب ہے، اس کی کوئی منطق ہے، اس کی کوئی حکمت ہے. آپ نے اس خواب کو، ہم عام طور پہ کوئی خواب دیکھ رہے ہوتے ہیں انسان بیان کرتا ہے، یوسف علیہ السلام نے اس خواب کو کسی اور کے سامنے بیان نہیں کیا. والد گرامی کی خدمت میں حاضر ہوئے، بابا جان یعقوب علیہ السلام، نبی باپ نبی بیٹا، خواب، ہاں اللہ. بابا جان یہ خواب دیکھا ہے. خوش ہوئے یعقوب علیہ السلام، خوش ہوئے کہ گویا اس خواب میں اللہ تعالیٰ نے ان کے بیٹے کے حوالے سے گویا بڑی کوئی عظیم پیش گوئیاں کر دی، جس سے ظاہر ہی ہو رہا تھا بظاہر کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ وہ بلند ترین مرتبہ حاصل کر لیں گے یوسف علیہ السلام، جس کے سامنے تمام لوگ اور خود ان کے اپنے بھائی، خود ان کا اپنا خاندان سرنگوں ہونے پر مجبور ہو جائے گا. لیکن یعقوب علیہ السلام کو اس بات کا بھی پتا تھا کہ یوسف علیہ السلام کے اپنے بھائی حاسد بھی تھے ان سے. اب میں الگ الگ جگہوں پر پڑھتا ہوں کہ سورہ یوسف میں پتہ نہیں کیا کیا، یا داستانہ یوسف میں کیا کیا لیسنز ہیں، تو وہ تو علماء کرام بتائیں گے کیا لیسن. مجھے اپنے طور پہ سمجھ میں آتا ہے کہ ایک ون آف دا مینی لیسنز یہ بھی ہے کہ یہ حسد، اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو اس سے محفوظ رکھے کہ انسان بھائی کا دشمن ہو جاتا ہے، اور دشمنی کس حد تک جاتی ہے آپ دیکھیے گا. تو یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا ہے، یعقوب علیہ السلام کو بتایا ہے. یعقوب علیہ السلام جانتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی ان سے حسد کرتے ہیں. یہ بھی جانتے ہیں کہ اگر یہ خواب ان بھائیوں کو معلوم ہو گیا تو بھائیوں کے حسد میں اور بغض میں اور اضافہ ہوگا. اور یہ نہ ہو کہ وہ یوسف علیہ السلام کو نقصان پہنچا بیٹھے. یعقوب علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کو اس بات سے منع فرمایا کہ آپ نے اس خواب کو کسی بھائی سے ڈسکس نہیں کرنا ہے، بیان نہیں کرنا. بات ختم ہو گئی، دن گزرتے گئے. لیکن اس خواب کے بعد جہاں یعقوب علیہ السلام کی محبت و الفت یوسف علیہ السلام سے بڑھتی گئی، کیونکہ ایک تو ویسے ہی بڑی محبت تھی، اب خواب دیکھا ہے، خواب بیان کیا ہے، تو یہاں محبت بڑھتی گئی جو کہ obvious بھی ہو رہی تھی. وہاں ایک اور کام ہو گیا، وہاں باقی 10 بھائیوں کے دلوں میں بغض، نفرت اور حسد میں بھی اضافہ ہوتا چلا گیا. 2 کام ہو رہے ہیں، یہاں الفت بڑھتی جا رہی ہے، وہاں حسد بڑھتا جا رہا ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ انہیں اپنے چھوٹے بھائی یوسف علیہ السلام کے کردار، صفات اور خاص طور پر ان کے حسن، بڑے حسین تھے یوسف علیہ السلام، کیا کہنے اس نے یوسف. تو ہونا ہی چاہیے تھا کہ ان کے حسن یعنی صورت و سیرت میں کمال ہونے پر ان سے محبت بڑھا دیتے، وہ الٹا حسد کرنے لگے. اور حسد کی ایک بنیاد یہ بھی تھی کہ ہمارے والد یوسف سے کیوں زیادہ محبت کرتے ہیں. اور جب حسد اپنی انتہا کو پہنچتا ہے تو پھر یہ قدم آگے جاتا ہے، پھر یہ انتقام میں بدل جاتا ہے. اب یہاں پر بھی یہ ہوا. اب یہ سارے بھائی ایک اپنے طور پر میٹنگ کر رہے ہیں. میٹنگ کا ایجنڈا کیا ہے؟ یوسف علیہ السلام کو نقصان پہنچانا. ایک خفیہ میٹنگ ہوئی، ایک خفیہ گویا محفل منعقد کی گئی جس میں ایک فیصلہ ہوا. فیصلہ کیا ہوا؟ ایجنڈا کیا تھا کہ یوسف علیہ السلام کو ان کو کس طرح نمٹنا ہے ان سے. فیصلہ کیا ہوا؟ فیصلہ یہ ہوا
کہ اگر بابا جان کی، اگر یعقوب علیہ السلام کی محبت اور توجہ حاصل کرنی ہے تو درمیان سے یوسف علیہ السلام کو ہٹانا پڑے گا، ان کی موجودگی میں ہم یعقوب علیہ السلام کے قریب نہیں ہو سکتے. تو یعنی کہ یوسف علیہ السلام کو راستے سے ہٹانا، یہ اپنے بھائی منصوبہ بندی کر رہے ہیں، منصوبہ طے پا گیا، منصوبے پر عمل کرنے کا طریقہ بھی طے کر لیا گیا کہ گویا اور یوسف علیہ السلام ہمیشہ کے لیے راستے سے بھی ہٹ جائیں اور یہ لوگ جو راستے سے ہٹانے والے ہیں وہ مجرم بھی نہ بنے. اور باپ بالآخر صبر کر کے روئے گریا کرے گا، پھر صبر کر کے کیا کرے گا، تو اپنا محبت اور توجہ باقی بھائیوں کی طرف منتقل کر دے گا. سو یہ طے ہو گیا کہ اس انداز سے یہ بھیانک سازش اب تیار ہوتی ہے، اور اب اس سازش پر عمل درآمد کے وقت کا آغاز ہوتا ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ یہ بھیانک سازش تیار کیا ہوئی، ہوا کیا کہ بھئی راستے سے ہٹانا کس انداز سے ہے، یہ سازش کیا تھی. یہیں سے ہم کل سے داستان یوسف علیہ السلام کو آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ.